बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि वो 5 जानवर कौन से हैं जिनकी दुआ अल्लाह तबारक व तआला फ़ौरन कबूल करता है, और अगर कोई शख्स इन पर जुल्म करे अल्लाह तबारक व तआला इनकी बद्दुआ भी कबूल करता है। लिहाजा निहायत ही मालूमाती वीडियो है, तो गुजारिश है कि आप आखिर तक ज़रूर देखिएगा। मोहतरम नाज़रीन, हज़रत सलमान अलैहिस्सलाम अल्लाह तबारक व तआला के वो बरगज़ीदा पैगम्बर हैं जो कि हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम के फ़र्जंद हैं। हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम के इंतकाल के बाद कम उम्री में ही हज़रत सलमान अलैहिस्सलाम तख्त नशीन हो गए। आप अलैहिस्सलाम का सिलसिला व नस्ब हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम से जा मिलता है, और अल्लाह तबारक व तआला ने हज़रत सलमान अलैहिस्सलाम को बहुत मौज़े अता फरमाए, जिनमें से चंद एक ये हैं। नंबर 1, ऐसी अजीम बादशाहत जो इनसे पहले कभी किसी को न मिली और ना ही किसी को मुयस्सर आई। नंबर 2, इंसानों के अलावा जिन्नात और शयातीन को भी आप अलैहिस्सलाम के ताबिया कर दिया गया था। नंबर 3, हवा को भी हज़रत सलमान अलैहिस्सलाम के ताबिया कर दिया गया, और हज़रत सलमान अलैहिस्सलाम अपने तख्त पर बैठकर 1 माह की मुसाफत सुबह से लेकर शाम तक तय कर लिया करते थे। नंबर 4, इनके लिए पिघले हुए तांबे का चश्मा जारी कर दिया गया था। नंबर 5, हर तरह के जानवर न सिर्फ आप अलैहिस्सलाम का फरमाबरदार कर दिया गया, बल्कि इनकी बोली समझने और बोलने की सलाहियत भी अता फरमाई। नाज़रीन कराम, हज़रत सलमान अलैहिस्सलाम फरमाते हैं कि जानवरों और परिंदों में से कुछ ऐसे हैं जिनकी दुआ और बद्दुआ अल्लाह तबारक व तआला फ़ौरन कबूल करता है। हज़रत सलमान अलैहिस्सलाम फरमाते हैं कि मैंने बहुत से इंसानों को इन 5 जानवरों की बद्दुआ लगते हुए देखा है। अगर तुम्हारी कोई दुआ कबूल नहीं होती तो तुम्हें चाहिए कि इन 5 जानवरों के साथ एक काम ज़रूर करो। तरह इस एक काम की बरकत से अल्लाह तबारक व तआला तुम्हारी दुआ को ज़रूर कबूल कर लेगा। नाज़रीन कराम, आप जानते हैं कि ये 5 जानवर कौन से हैं कि जिनके बारे में हज़रत सलमान अलैहिस्सलाम का ये कौल है। एक मर्तबा हज़रत सलमान अलैहिस्सलाम को ये खबर मिली कि किसी ने कुत्तों को जहर देकर मार दिया है। आप अलैहिस्सलाम ने फ़ौरन इस शख्स के घर पहुंच गए। जब इस शख्स ने वक्त के शहंशाह और नबी को अपने घर देखा तो बहुत खुश हुआ और खूब खिदमत में लग गया। वो शख्स कहने लगा, ए अल्लाह के नबी, आपने आने की ज़हमत क्यों की? आप मुझे हुक्म कर देते, मैं सर के बल चलकर आप अलैहिस्सलाम की खिदमत में हाजिर हो जाता। हज़रत सलमान अलैहिस्सलाम ने इस बंदे को कहा कि आप सारे गांव वालों को इकट्ठा कर लो, मैं तुम्हें एक बात बताने वाला हूँ। अगर तुम मेरी बात पर अमल कर लोगे तो तुम्हारी आने वाली नस्लें संवर जाएंगी, और अगर तुम मेरी बात पर अमल नहीं करोगे तो तुम्हारी आने वाली नस्लें बर्बाद हो जाएंगी। चुनाचा इस बंदे ने तमाम गांव वालों को इकट्ठा किया। जब सारे इकट्ठे हो गए तो हज़रत सलमान अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि 5 ऐसे जानवर और परिंदे हैं जिनकी दुआ और बद्दुआ अल्लाह तबारक व तआला फ़ौरन कबूल कर लेता है। नंबर 1, हज़रत सलमान अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि कबूतर एक ऐसा परिंदा है जो अल्लाह तबारक व तआला की हम्द सना और नबियों से मोहब्बत करने वाला परिंदा है। कबूतर का ये अमल दुनिया के तमाम परिंदों से बढ़कर है, और बाकी परिंदों की निस्बत कबूतर सबसे बढ़कर इबादत गुजार परिंदा है। कहा जाता है कि कबूतर जब भी नींद से बेदार होता है तो अल्लाहू अल्लाहू का विद करता है और दिन रात अल्लाह तबारक व तआला की इबादत में गुजारता है। कबूतर तमाम परिंदों की निस्बत ज़्यादा बुलंदियों पर जा सकता है, ये बहुत ऊंचा उड़ता है, जबकि कबूतर का पीछा उकाब करता है। जब उकाब कबूतर का शिकार करने के लिए इसको पकड़ने की कोशिश करता है तो कबूतर खुद को बचाने के लिए बहुत ज़्यादा बुलंदी पर चला जाता है, और यूं उकाब के लिए इतनी ज़्यादा बुलंदी पर जाना मुश्किल हो जाता है, और इसी तरह से कबूतर खुद को बचाने में कामयाब हो जाता है। कबूतर ये सोचता है कि मैं जितना ज़्यादा ऊंचा उड़ूंगा अल्लाह तबारक व तआला के नज़दीक पहुंच जाऊंगा। नंबर 2, हज़रत सलमान अलैहिस्सलाम ने बिल्ली के मुतालिक अरशाद फरमाया कि मैंने बेशुमार मुत्तकी और परहेज़गारों को देखा है जिन्होंने अल्लाह तबारक व तआला की याद में दिन रात गुजारे हैं कि अल्लाह तबारक व तआला इन लोगों की दुआएं भी
اتنی جلدی قبول نہیں کرتا جتنی جلدی بلی کی دعا کو قبول کرتا ہے۔ بلی کی دعا اور بد دعا بہت ہی جلد قبول ہو جاتی ہے۔ بلی جس شخص سے خوش ہوتی ہے اور اس کو دعا دیتی ہے تو وہ شخص کامیاب ہو جاتا ہے، اور اگر بلی کسی کو بد دعا دے دے تو اس کی دنیا اور آخرت خراب ہو جاتی ہے۔ حدیث مبارکہ میں ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک عورت کو جہنم میں دردناک عذاب میں دیکھا کہ جس نے بلی کو ایسی حالت میں گھر میں باندھ رکھ دیا کہ وہ بھوکی پیاسی رہی اور اسی کی وجہ سے وہ تڑپ تڑپ کر مر گئی۔ نمبر 3، پھر حضرت سلمان علیہ السلام نے فرمایا کہ چڑیا ایک ایسا پرندہ ہے جس کو اللہ تبارک و تعالی نے بے حد پسند فرمایا ہے۔ حضرت سلمان علیہ السلام نے چڑیا کی 3 خصوصیات فرمائی۔ نمبر 1، جب چڑیا صبح سویرے اٹھتی ہے تو یہ اللہ تبارک و تعالی کی حمد و ثنا کرتی ہے۔ نمبر 2، چڑیا ایک بہت ہی معصوم پرندہ ہے، ان میں ذرا برابر بھی چالاکی نہیں پائی جاتی۔ نمبر 3، چڑیا اللہ تبارک و تعالی پر بہت بھروسہ رکھتی ہے اور ان کا یقین ہے کہ جو رب ہمیں صبح نہیں زندگی دے گا تو وہ کھانے پینے کا بھی بندوبست کر دے گا اور یہ ہمارے لیے کافی ہے اور ہمیں کچھ کرنے کی ضرورت نہیں۔ نمبر 4، حضرت سلمان علیہ السلام نے فرمایا کہ لوگوں کا کہنا ہے کہ کتا ایک ناپاک جانور ہے، اس وجہ سے لوگ کتوں کو مارتے ہیں اور خیال کرتے ہیں کہ کتوں کو مارنے سے گناہ نہیں ملتا۔ تاریخ میں ایسے بے شمار واقعات موجود ہیں کہ کتوں کو دکھ دیا ہے تو کتوں کی بد دعا سے اللہ تبارک و تعالی نے انہیں برباد کر دیا ہے۔ اللہ تبارک و تعالی نے کتوں کو مارنے والوں کو جہنم میں ڈال دیا، اور جن لوگوں نے کتوں سے پیار کیا تو اللہ تبارک و تعالی نے ایسے لوگوں کی بخشش فرما دی۔ جان لیجیے کہ قرآن پاک میں بھی کتوں کا ذکر آیا ہے، جس طرح اصحاب کہف میں کتوں کا ذکر آیا ہے جو کہ اللہ تبارک و تعالی کے ولیوں سے محبت کی بنا پر جنت میں داخل ہوگا۔ جان لیجیے کہ کتے کا تھوک ناپاک ہے، لیکن کتے کو ہاتھ لگانے سے وضو نہیں ٹوٹتا، مگر کتوں کو گھر میں رکھنا حرام ہے، کیونکہ کتے فرشتوں کو دیکھ کر بھونکتے ہیں کہ جس گھر میں کتے موجود ہوں تو اس گھر میں رحمت کے فرشتے داخل نہیں ہوتے، جبکہ انسان اپنی کھیتی باڑی یا جانوروں کی حفاظت کے لیے گھر سے دور کسی جگہ پر کتا رکھ سکتا ہے لیکن گھر کے اندر نہیں رکھ سکتا۔ نمبر 5، حضرت سلمان علیہ السلام نے فرمایا کہ ہم چونٹی کو ایک عام سا جانور سمجھتے ہیں اور اسے پاؤں تلے رونت دیتے ہیں۔ آپ علیہ السلام نے فرمانے لگے کہ ہم لوگ اگر چونٹیوں کی اہمیت کو جان لیں تو کبھی بھول کر بھی چونٹیوں کو نہیں ماریں گے۔ قرآن پاک میں سورہ نمل مکمل طور پر چونٹیوں کے بارے میں ہی ہے۔ قرآن پاک میں ہی یہ واقعہ بھی موجود ہے کہ حضرت سلمان علیہ السلام اللہ تبارک و تعالی کے نبی تھے۔ اللہ تبارک و تعالی نے پوری دنیا کی حکومت انہیں عطا فرمائی۔ حضرت سلمان علیہ السلام کا گزر ایک ایسے علاقے سے ہوا جہاں چونٹیوں کی بستی تھی۔ ایک چونٹی حضرت سلمان علیہ السلام کے لشکر کو پاس آتے ہوئے دیکھتی ہے تو دوسری چونٹیوں کو بھی بلند آواز میں پکارتی ہے کہ حضرت سلمان علیہ السلام کا لشکر آ رہا ہے، حضرت سلمان علیہ السلام کے لشکر سے دور ہو جاؤ، کہیں ایسا نہ ہو کہ تم سب حضرت سلمان علیہ السلام کے لشکر کے نیچے آ کر کچلی جاؤ۔ اس پر حضرت سلمان علیہ السلام اس چونٹی کی بات کو دور سے سن کر مسکرا دیتے ہیں۔ جان لیجیے کہ چونٹیاں بھی انسانوں کی طرح اپنی زندگی بسر کرتی ہیں۔ جدید ریسرچ سے یہ بات بھی ثابت ہوتی ہے کہ چونٹیاں بستی بنا کر رہتی ہیں۔ چونٹیاں زیادہ تر بستیوں میں اس طرح رہتی ہیں جس طرح انسان اپنے معاشرے میں رہتا ہے۔ حضرت سلمان علیہ السلام نے ارشاد فرمایا کہ جو کوئی بھی چونٹیوں کو مارتا ہے تو اللہ تبارک و تعالی اس سے رزق کی دولت چھین لیتا ہے۔ اگر کوئی چونٹی انجانے میں پاؤں کے نیچے آ کر مر جاتی ہے تو وہ ایک الگ بات ہے، لیکن کبھی بھی جان بوجھ کر چونٹیوں کو مارنے کی غلطی بھی نہیں کرنی چاہیے۔ اگر تم یہ غلطی جان بوجھ کر کرو گے تو رزق سے ہاتھ دھو بیٹھو گے، اور اگر کوئی چیز آپ کے ہاتھ سے گر جائے تو اسے چونٹیوں کے لیے رہنے دیا کریں، اس طرح وہ آپ کو دعائیں دیں گی جس سے اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کے رزق میں اضافے کرے گا۔ لیکن علماء کرام بھی یہ بتاتے ہیں کہ چونٹیوں کی بعض اقسام زہریلی بھی ہوتی ہیں جو اگر جسم کے کسی حصے پہ کاٹ لیں تو وہاں پر سوجن وغیرہ آ جاتی ہے۔ لہٰذا اس بات کو دلیل مانتے ہوئے علماء کرام کا کہنا ہے کہ اگر انسان کو چونٹیوں سے خطرہ ہو تو انہیں مارا بھی جا سکتا ہے۔ محترم ناظرین،
حضرت سلمان علیہ السلام نے یہ 5 باتیں لوگوں کو بیان کرنے کے بعد انہیں فرمایا کہ اب میں آپ کو ایسی راز کی بات بتانے والی ہوں کہ کبھی بھی کسی جانور یا پرندے کو جان بوجھ کر نہ مارو، کیونکہ وہ بھی اللہ تبارک و تعالیٰ کی مخلوق ہے۔ ہمیں اللہ تبارک و تعالیٰ کی مخلوق کو کبھی بھی نقصان نہیں پہنچانا چاہیے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کی مخلوق سے جس قدر ہو سکے پیار سے پیش آنا چاہیے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ نیکی کی بات سننے، سمجھنے اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ میرا سنانا اور آپ کا سننا قبول و منظور فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ اسی کے ساتھ دیں مجھے اجازت، اللہ حافظ۔